बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो हमारा पार्ट है वो बैंकिंग एंड फाइनेंस के पार्ट 2 से रिलेटेड है, जो बैंकिंग एंड फाइनेंस के लोग किन प्रोफेशंस को अडेप्ट कर सकते हैं और उनका रोल क्या क्या होता है उससे मुतल्लिक है। वैसे तो जहाँ तक फाइनेंस की खाली बात की जाए तो उन लोगों का काम सिर्फ बैंक्स में नहीं है, बल्कि वो किसी भी क्रेडिट कंपनी के अंदर या कोई ऐसी कंपनी जो लोगों को फाइनेंशियल एनालिसिस की सर्विसेज दे रही है या फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स प्रोवाइड कर रही है, वो ऐसी नॉन बैंकिंग कंपनीज भी होती हैं। लेकिन हम अपना मौजू ज़्यादा फोकस रखेंगे बैंकिंग से रिलेटेड और बैंक्स के अंदर कौन कौन से मुख्तलिफ रोल्स, डिपार्टमेंट्स या पोजीशंस हैं जो एक बैंकिंग ऑफिसर जो उनसे अदा करता है। आप यूँ समझ लीजिए कि बैंक के 3 शोबाजात जो बेसिक हैं उसी के हवाले से 3-4 किस्म के अंदर एक बैंकर को डिवाइड किया जा सकता है। किसी भी बैंक के अंदर कोई बंदा या कोई शख्सियत रिटेल बैंकर भी हो सकता है, कॉर्पोरेट बैंकर भी हो सकता है, कंज्यूमर बैंकर भी हो सकता है और इन्वेस्टमेंट बैंकर भी हो सकता है। और इसके अलावा अब जो से एक नया शोबा आ रहा है जो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहा है, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में उसकी पेस काफ़ी स्लो है कंसेप्ट वाइज। बाज़ बैंक्स ने यकीनी तौर पर अपने मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग को इंट्रोड्यूस तो करा दिया है, लेकिन बाय कंसेप्ट डिजिटल बैंकिंग रेगुलर बैंकिंग से किस हद तक मुख्तलिफ है, ये अभी यहाँ की फिनटेक कंपनीज़ को और बैंकिंग की कंपनीज़ को बहुत सा सीखने का अमल अभी इनका अधूरा पड़ा है। मुझे थोड़ा सा इसके मुतालिक इसलिए पता है थोड़ा सा ज़्यादा कि इंटरनेशनल मार्केट के साथ इन टच होने की वजह से इसी साल के अंदर मैंने बैंकिंग और अनबाउंड के नाम से एक अंग्रेज़ी ज़ुबान में किताब भी लिखी है, जिसके अंदर डिजिटल बैंकिंग जो बैंकिंग का फ्यूचर है उसके हवाले से उसके कंसेप्ट्स और उसकी जो सर्विसेज और उसकी डेवलपमेंट के अंदर एक डिटेल्ड मैंने मटेरियल जो सा है वो प्रेजेंट किया है। तो आज की गुफ्तगू को हम इसको समराइज़ इस तरीके से करते हैं कि हम ये देखते हैं कि रिटेल बैंकर, इन्वेस्टमेंट बैंकर, कंज्यूमर बैंकर जो सा है वो है क्या। सबसे पहले हम बात करते हैं बैंक के सबसे बड़े पीस जहाँ पे सबसे ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल हैं और सबसे बड़ी तादाद में लोगों को हायर किया जाता है एक बड़े सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को सर्विस देने के लिए, वो रिटेल बैंकिंग है। तो रिटेल बैंकर क्या करता है, स्लाइड्स आपके सामने आ रही हैं। रिटेल बैंकर वर्क्स डायरेक्टली विद इंडिविजुअल क्लाइंट्स एट लोकल बैंक ब्रांचेस. His tasks may involve handling deposits, withdrawals, offering basic financial advice and recommending banking products. इनके मीन्स अब ये जिस तरह मैंने कहा कि ये बैंक का सबसे बड़ा सेगमेंट है जो सबसे बड़ी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। आप इसको इस तरीके से समझ लीजिए कि जिस तरह किसी दुकान के ऊपर हम रिटेलर शॉप के कंसेप्ट को जानते हैं, इनके परचून के काम को, कि जो छोटे या दरमियाने साइज़ के किसी भी गाहक को एक सर्विसेज प्रोवाइड करता है, इसी तरीके से जो एक रिटेल बैंकर है वो आपको इंडिविजुअल क्लाइंट्स की नीड को सेटिस्फाई कर रहा होता है। वो अकाउंट्स ओपनिंग भी कर रहा होता है, डिपॉजिट्स भी लेकर आ रहा होता है, जो सी उनकी बेसिक फाइनेंशियल नीड्स हैं किसी की किसी छोटे कर्जे या लोन के हवाले से, उसको भी फॉलो अप कर रहा होता है। और इसके अलावा लोगों के अंदर जो बैंक की बेसिक कमर्शियल प्रोडक्ट्स हैं या कंज्यूमर प्रोडक्ट्स भी इवन है, वो रिटेल लेवल के ऊपर लोगों को बता रहा होता है। दूसरी किस्म आपकी स्लाइड सामने आएगी इन्वेस्टमेंट बैंकर के हवाले से। ये क्या करता है जी, investment banker helps companies and government raise capital either by issuing stocks
اینڈ بانڈس اور تھرو مرجرز اینڈ ایکوزیشنز. پہلے والے کے اندر ہم نے بات کی کہ ریٹیل بینکر ایک انڈیویجول کسٹمر کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے, یعنی کہ اس کو سروسز دے رہا ہے, جبکہ جو انویسٹمنٹ بینکر ہے وہ کمپنیز اور گورنمنٹ کے بڑے اداروں کو سروس دے رہا ہے ان کی انویسٹمنٹس کو ارینج کر کے, یا ان کے لیے انویسٹمنٹس ارینج کر کے, یا ان کے لیے کوئی مرجرز یا ایکوزیشنز کی سروسز دیتے ہوئے. اسی طریقے سے پچھلے کوئی 30 سال کے اندر جس شعبے نے بہت زیادہ ترقی کی اور جس کی وجہ سے بینکنگ جو سی ہے ایک عام آدمی کی ریچ میں آئی, وہ کنزیومر بینکنگ کے حوالے سے. آپ سب نے نام سنا ہوگا, جانتے بھی ہیں, یوزر بھی ہوں گے, کریڈٹ کارڈ کا, پرسنل لون کا, آٹو لون کا, ہاؤس لون کا, یہ ساری کی ساری کنزیومر پروڈکٹس کہلاتی ہیں. بینکنگ کا اب ایک بہت بڑا جو شعبہ ہے اور ایک بہت بڑی جو انویسٹمنٹ ہے یا فنینشیل اسسٹنس ہے وہ کنزیومر پروڈکٹس کے ذریعے سے لوگوں کو پرووائڈ کرتا ہے. کنزیومر بینکر جو ان سے ہے وہ سیلز سے ریلیٹڈ بھی ہو سکتا ہے, وہ انالسٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ سے بھی اس کا تعلق ہو سکتا ہے, وہ کلیکشن یا ریکوری یا لٹیگیشن کے حوالے سے بھی کام کر سکتا ہے, وہ پروڈکٹ دیے جانے یا نہ دیے جانے کا چیک کرنے والے ویریفیکیشن کے لوگوں سے بھی حوالہ ہو سکتا ہے. یعنی کہ ایک پورا کنزیومر کا جو سائیکل ہے اس کو کنزیومر بینکنگ کہا جاتا ہے. اور یہ پچھلے 15 سے 20 سال کے اندر خاص طور پہ اس نے بہت زیادہ فلرش کیا ہے, اور اس کے متعلق تفصیل اس لیے تھوڑی سی زیادہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ وہ شعبہ ہے جس کے اندر سب سے زیادہ جاب اپرچونٹیز آتی ہیں, اور بعض دفعہ ایسے لوگوں کو بھی موقع مل جاتا ہے جن کے پاس ڈائریکٹ بینکنگ یا فنانس کی کوئی خاص ڈگری نہ بھی موجود ہو, بٹ بیسڈ آن دیئر سافٹ اسکلز اینڈ بیسڈ آن دیئر alertness of their minds and good communication, they get a chance to work in consumer banking, especially in sales and marketing departments, where they can serve the bank as well as the customers of the banks. اس کے بعد جو ایک اور بڑا اہم, جس طرح ہم نے پہلے بات کی تھی سبجیکٹس کے اندر کہ رسک مینجمنٹ جو ہے ایک نہایت اہم اور ریڑھ کی ہڈی ہے بینکنگ سیکٹر کے اندر, تو اسی وجہ سے اس کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اور جو اس میں کام کرنے والے لوگ جو رسک مینیجر کہلاتے ہیں ان کا بینکنگ سیکٹر میں بہت اہم رول ہے. نارملی رسک مینیجر کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ بینک کے اور سینٹرل بینک کے دیے ہوئے رولز اینڈ ریگولیشنز کے حوالے سے یہ چیز دیکھے کہ کس لون کے اندر یا کس لینڈنگ لائن کے اندر کس قسم کے رسک انوالو ہیں اور اس رسک کو کس طریقے سے میٹیگیٹ یا کم کیا جا سکتا ہے. تو اس پورٹ فولیو کو مینیج کرنے والا یا لک آفٹر کرنے والا رسک مینیجر کہلاتا ہے. اس کے بعد کریڈٹ انالیسس کے متعلق ہم نے بات کی تھی, وہی اب سبجیکٹ کی بجائے پروفیشن آ گیا کہ جو کریڈٹ انالسٹ ہے وہ ایک ایسی شخصیت یا ایک ایسی پوسٹ ہے جو یہ بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے یا کرتی ہے کہ جس کے اندر اس کو یہ بینک کو یہ پتہ چل سکے کہ کیا اس بندے کی کریڈٹ وردینس اس قابل ہے کہ اس کو چھوٹا درمیانے سائز کا یا بڑا لون دیا جائے یا نہ دیا جائے. تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کریڈٹ انالسٹ کی جاب اتنی سینسٹیو ہے کہ اس کا کیا ہوا کوئی بھی فیصلہ غلط فیصلے کی صورت ہونے کی صورت میں بینک کو ایک بہت بڑا لاس پہنچا سکتی ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر مرجر اینڈ ایکوزیشنس کے سے ریلیٹڈ لوگ بھی ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دفعہ آپ سنتے ہیں کہ فلانا بینک فلانے بینک نے خرید لیا یا ایکوائر کر لیا یا ایک بینک دوسرے بینک میں مرج ہو گیا. تو بینکس کے اندر ایک اسپیشل ٹیم ڈیولپ کی جاتی ہے جو مرجرز اور ایکوزیشن کو آپس میں لے کے چلتی ہے. تو یہ موٹے موٹے سے میں نے آپ کو شعبہ جات بینکنگ کے بتائے, اور یہ اتنی تعداد میں اتنے ویل مینرڈ طریقے سے اویلیبل ہیں کہ میرے خیال کے مطابق کوئی بھی بینکنگ اینڈ فنانس پڑھا ہوا بندہ یا ایون مارکیٹنگ اینڈ سیلز کے ڈگری ہولڈر
کے لیے جاب اگر خاص طور پہ اس نے اپنے سبجیکٹ کو دھیان سے پڑھا ہے اور اس کے اندر اس کے سکلز موجود ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ وہ اتنے زیادہ تعداد میں جو بینک ہمارے ملک خاص طور پاکستان میں موجود ہیں اس کو جاب لینے میں کسی قسم کی دقت ہو۔ تو اس والے ایپیسوڈ کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ایک بینکر میں کس قسم کی کوالٹیز ہونی چاہیے اور کس طرح کے پرسنالٹی ٹائپس کے لوگوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ بینکنگ اینڈ فائنانس کے شعبے کو اڈیپٹ کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔